فيديو بنا ده تومري تما دو جنا کو داری ملچ داج بھائی ہو کیا یار آونوس تو یار داج بھائی ہو تما یار داج کو دے رہے چھ چھلائے تما کو ائے ویڈیو بنا دے کے داج کہاں کو بلوٹی لے آونو بھائی یار اس تو یار یہ ممبئی کو بلوٹی ہو ممبئی کو بلوٹی ہجو کتو لےون باز یار سوئی لاتا چھ نہیں بھائی تو کتنی رامرو چھ او کتنی روپے کلو دینو باز يا 200 कसको हाम्रो ايه